alegría. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. قال النبي صلى الله عليه وسلم من راى منكم منكرا فليغيره بيده او كما قال النبي عليه الصلاه والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول كلامنا. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا. قابل قدر سامعین کرام، آج ذوالحجہ کی 15 تاریخ 1400 کی آدھی ہجری ہے اور شمسی کیلنڈر کے حساب سے 15 جولائی 2022. آج کے جمعہ کی اہم سرخیاں یہ ہیں، میں کئی مہینوں سے مسلسل یہ بتاتا چلا آ رہا ہوں، اللہ کی طرف سے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کے لیے جو مہلت اللہ سے مانگی تھی، قوموں کے فیصلے 1000 سال کے بعد ٹرن اوور لیتے ہیں، انقلاب آتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت اتنی گئی گزری تو نہیں ہے کہ اللہ اس کو مہلت دے، تو اللہ تبارک تعالیٰ نے آخر دن جو اللہ کے یہاں ایک دن ہوتا ہے 1000 سال کے برابر، وَإِنَّ يَوْمًا عِندَ رَبِّكَ كَأَلْفِ سَنَةٍ مِمَّا تَعُدُّونَ، تمہارے 1000 سال اللہ کے یہاں ایک دن کے برابر ہیں. اب آدھے دن کی جو مہلت مانگی 500 سال ہیں، 500 سال میں 1440 پر 3 ہجری اس کو نکالیں، اور علماء کرام نے کہا کہ وہ 500 سال جو کام کریں گے شروع کریں گے، یہ تو ہجری کی جو تاریخ ہے حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مشورہ کیا کہاں سے اسلامی سال شروع کیا جائے،
کسی نے کہا معراج، کسی نے کہا نبوت و رسالت کا تاج جب پہنایا گیا، کسی نے کہا کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی جب پیدائش ہوئی، کسی نے کہا کہ پہلی وحی آئی۔ حضرت سیدنا عمر الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں جو ٹرننگ پوائنٹ آیا، انقلاب آیا اور ایک شان و شوکت سے سر اٹھا کر زندگی گزارنے کا جو موقع آیا، وہ ہجرت ہے۔ ہجرت سے پہلے نماز پڑھنا، روزہ رکھنا، اسلام کی دعوت و تبلیغ کرنا، طواف کرنا، قرآن شریف سے بہت مشکل کا مانا جاتا تھا، اور ہجرت کے بعد ایک اسلامک اسٹیٹ بن گیا مدینہ طیبہ۔ مزین الذین یقاتلون بانہم ظلموا، اللہ نے کہا کہ اب اقدام کر سکتے ہو، جہاد کر سکتے ہو اور ظالموں سے انتقام لے سکتے ہو۔ ہجرت مسلمانوں کے لیے، امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایک ٹرننگ پوائنٹ ہے، انقلابی لمحہ ہے اور کامیابی کا سرا ہے۔ اس لیے ہجری تاریخ حضرت سیدنا عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہاں سے شروع کی۔ محققین اور محدثین کہتے ہیں یہ تو تاریخ کیلنڈر کہاں سے شروع ہو اس کے لیے ہجرت کا سال بتایا گیا۔ ہر پیغمبر پیدائشی طور پر نبی اور رسول بنا کر بھیجا جاتا ہے، اور اس کی دلیل کے اندر انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے کلام کو پیش کیا۔ گہوارے میں تھے، چھوٹے سے بچے تھے، جھولی میں تھے، دودھ پیتے بچے تھے۔ آسانی کتاب وجعلنی نبیا، پیدائش کے منہ کے چند دنوں کے بعد ہی کہہ دیا کہ اللہ نے مجھے کتاب دی ہے اور اللہ نے مجھے نبی بنایا ہے۔ اس کو سامنے رکھ کر علماء کرام اور تحقیقات کرنے والے محدثین کہا کہ یہ 500 سال ہجرت سے نہیں، یہ کیلنڈر بنانے کے لیے ہجرت سے مبارک موقع سے شروع کیا گیا ہے۔ مہلت جو 500 سال کی ہے اور 1500 سال کو مکمل کرنا ہے، وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت با سعادت سے ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ ماں پیٹ سے پیغمبر کو نبی رسول بنا کر بھیجتا ہے، اور جب حکم ہوتا ہے ظاہر کرنا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 40 سال کے بعد ظاہر کیا، اور وہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ آتانی الکتاب و جعلنی نبیا، چھوٹے بچے ہیں آپ اور آپ نے کہا کتاب تو ابھی انجیل نازل نہیں ہوئی اور پیغمبر ہونے کا کہیں تذکرہ نہیں، لیکن کہا۔ تو اس حساب سے تاریخ یاد رکھ لیجیے گا، 2026-29 اگست کو امت مسلمہ کا لاسٹ ڈیٹ، لاسٹ گریڈ، لاسٹ لمحہ ہے۔ کبھی چھٹی نہیں ہوتی، کلام پاک جھوٹا نہیں ہوتا۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے سورہ سجدہ کے اندر ارشاد فرمایا یدبر الامر من السماء الى الارض ثم يعرج اليه في يوم کان مقداره الف سنة مما تعدون، اللہ تعالیٰ معاملات کو اٹھاتا ہے اور پھر لوٹ کر لاتا ہے۔ وَإِنَّ يَوْمًا عِندَ رَبِّكَ كَأَلْفِ سَنَةٍ مِّمَّا تَعُدُّونَ، اور تمہارے یہاں 1000 سال ہے اللہ کے ایک دن کے برابر ہے۔ 1000 سال تک اللہ تبارک تعالیٰ مہلت دیتے ہیں۔ پہلے نبی آ جاتے تھے، رسول آ جاتے تھے، کتابیں آ جاتی تھیں، عذاب آ جاتا تھا۔ قوم نوح کو جو عذاب آیا وہ اجتماعی عذاب تھا، سر انہوں نے کہا نا کہ حضرت نوح علیہ السلام رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، اے اللہ ایک کافر کو بھی نہ چھوڑنا۔ انک ان تذرہم یضلوا عبادک ولا یلدوا الا فاجرا کفارا، ایک جوڑا باقی رہے گا تو پھر اس سے کافروں کی نسل پیدا ہوگی، اسلام مسلمان پیغمبر مخالف نسل پیدا ہوگی،
ولا يلدوا الا فاجرا كفارا، اس لیے ایک کو بھی آپ باقی مت رکھیے. اللہ تبارک تعالیٰ نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم ایسی تھی کہ سب پہ ہنس، اسی لیے حضرت نوح علیہ السلام کو آدم ثانی کہا جاتا ہے. جیسا آدم علیہ نبی کی دار علیہ السلام سے نسل انسانی اور آدمی کا وجود ہوا، تو مکمل طور پر قوم نوح کے طوفان پر علم ہو گیا، آبدا ختم ہو گیا، اور اس کے بعد تصدیق، اور اس کے بعد ایک دوسرا مرحلہ، دوسرا دور شروع ہوا. اللہ تبارک تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں امت پر وہ عذاب آپ نے دعا کی تھی، اللہ جیسے پہلے ایک لاکھ میں قوم تباہ ہو جاتی تھی، زمین میں دھس جاتی تھی، چہرے مست ہو جاتے تھے، ایسا نہ کرنا. اللہ تبارک تعالیٰ نے دعا کو قبول فرما لیا، مگر چھوٹے چھوٹے عذاب. وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، چھوٹے چھوٹے جو عذاب کی جھلکیاں ہیں، تاکہ امت کے اندر ایک قسم کی بیداری ہو، بڑی سزا سے پہلے اور بڑے عذاب سے پہلے اللہ تبارک تعالیٰ چھوٹی چھوٹی چیزیں دیتے ہیں. کڑکی میں پتھر آ گیا، میاں بیوی میں جھگڑا ہو گیا، اولاد نافرمان ہو گئی، بیگم بیوی نافرمان ہو گئی، مہنگائی آ گئی، پانچ سالی آ گئی، نامعلوم امراض آ گئے، کووڈ ہے. جب بی بی ایس والوں سے پوچھو کہ تم نے کووڈ کی تعلیم پائی ہے، کیا تمہارے کورس کے اندر کووڈ کا، کووڈ 19 کا تذکرہ ہے؟ تو اس قسم کی چیزیں اللہ تبارک تعالیٰ مسلط فرما کر قوم کو بیدار کرتے ہیں، قوم کو متنبہ کرتے ہیں. اور یاد رکھیے گا، اللہ کے عذاب کا جو معیار ہے کہ آپ سمجھیں گے کہ ہم نے داڑھی رکھ لی تو ہم بچ گئے، ہم نماز پڑھ رہے ہیں تو ہم بچ گئے، ہم اشراق پڑھ رہے ہیں، ہمارے بغل والے پڑوس والے فجر بھی نہیں پڑھتے، ہم تہجد پڑھ رہے ہیں، ہم اشراق پڑھ رہے ہیں، ہم چاش پڑھ رہے ہیں. یہ جو چاش پڑھ رہے ہو، یہ جو قرآن یاد کر رہے ہو، یہ جو عمرہ کر رہے ہو، یہ جو حج بیت اللہ کر رہے ہو، یہ جو صدقہ کر رہے ہو، یہ جو خیرات کر رہے ہو، یہ جو مدارس بنا رہے ہو، یہ جو مساجد بنا رہے ہو، یہ جو نیکیوں کو عام کر رہے ہو، یہ معاملہ پچھلی قوموں میں بھی تھا. وہ بھی نماز پڑھتے تھے، وہ بھی روزہ رکھتے تھے. اللہ نے اس امت کو خیر امت بنایا. یہ جو نماز پڑھتے ہیں، جمعہ پڑھتے ہیں، صدقہ کرتے ہیں، قربانی دیتے ہیں، زکات نکالتے ہیں، یہ انفرادی عمل ہے. اور یہ عمل آدم علیہ السلام کے بچے بھی اس زمانے کی نماز پڑھا کرتے تھے. ہر پیغمبر کے ساتھ کچھ ماننے والے، کچھ انکار کرنے والے آتے. پیغمبر کی حجت اور پیغمبر کا کام مکمل ہو جاتا 100 سال کے اندر، 900 سال کے اندر. اللہ تبارک تعالیٰ نیکوکاروں کو چھانٹ لیتا. نوح علیہ السلام پر اللہ نے حکم دیا کہ آپ کشتی بنائیں، اور اس کے اندر جنگل کے درندوں کا ایک ایک جوڑا رکھ لیا، شیر کا، لومڑی کا، گیدڑ کا، بلی کا، ایک ایک جوڑا، اور جو مسلمان ہوئے تھے ان کو اس میں رکھ لیا، اور بقیہ عذاب آ گیا. اس کے بعد پیغمبر آ جاتے، اس کے بعد کتاب نازل ہو جاتی، پھر قوم کے اندر تجدید ایمان ہوتا، ریول کیا جاتا عقائد کو. اب پیغمبر بھی آنے والے نہیں ہیں، اب کتاب بھی نازل ہونے والی نہیں ہے، اب حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ کے پاس سے وحی لانے والے بھی نہیں ہیں. اب جو کرنا ہے انہیں کلام پاک کے 30 باروں سے کرنا ہوگا، اب جو کرنا ہے 114 سورتوں سے کرنا ہوگا، اب جو کرنا ہے 6666 آیتوں سے کرنا ہوگا، اب جو کرنا ہے جن کا رشتہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کر ملتا ہے، وہ علماء اور وہ وارثین انبیاء، یہ اب باخور سنائیں گے. تم خیر امت اخرجت للناس، تم بہترین امت ہو، اس لیے نہیں
کہ تم نماز پڑھتے ہو، نماز تو پچھلی امت بھی پڑھا کرتے تھے، تم روزہ رکھتے ہو، پچھلی امت بھی روزہ رکھا کرتے تھے، تم حج کرتے ہو، عمرہ کرتے ہو، طواف کرتے ہو، پچھلی امتیں بھی رکھا کرتے تھے۔ خیر امت، خیر نبی کی قوم جو بنے تو تم میں ان میں فرق کیا ہے؟ تو کہا کہ اخرجت للناس، تم اپنے لیے پیدا کیے گئے ہی نہیں ہو، تو پوری رات نفل پڑھو، تہجد پڑھو، 100 ایکڑ زمین مسجد کو دے دو، 250 ایکڑ زمین خانقاہ مکتب مدرسے کو دے دو، تمہارا انفرادی عمل ہے۔ اور اللہ کا عذاب جب آئے گا تو تمہاری میری نماز، تمہارا میرا روزہ نہیں بچا پائے گا۔ حدیث آپ نے سنی ہوگی، اللہ تبارک تعالیٰ نے قوم کے اوپر عذاب لایا، فرشتوں نے کہا اللہ ایک آدمی بڑا پریشان ہے، نماز پڑھتا ہے، روزہ رکھتا ہے، صدقہ کرتا ہے، بیعت کرتا ہے، اس کو بھی ہم عذاب کے اندر مبتلا کریں۔ میں ہم تو صلاح کے بعد جو آیت پڑھی، وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً، یہود کے ساتھ ظلم بھی پس جاتا ہے۔ اللہ نے کہا اس قوم پر جو عذاب مسلط کرنا ہے اس کی شروعات اسی بندے سے کرو، یہی سے شروع کرو۔ اللہ نماز روزہ سب قوم کیا کرتی تھی، لیکن قوم کے اندر لوگ جب بے حیائی کا کام کرتے تھے، ناپروانی کا کام کیا کرتے تھے، دکاری کا کام کیا کرتے تھے، یہ اپنی عبادت تو کر لیتا تھا مگر کسی طریقے سے دعوت کا فریضہ انجام نہیں دیتا تھا۔ کیسا تم تمہارا کرو، لکم دینکم ولی دین، تمہارا طریقہ تمہارے ساتھ، ہمارا طریقہ ہمارے ساتھ۔ اس امت کی روح، اس امت کی جان دعوت ہے، اس کی ذمہ داری دعوت ہے۔ یہ پنکھے کی روح، یہ چلنا ہے، ہوا پھینکنا ہے، یہ مین کی روح آواز کو منتقل کرنا ہے، یہ آواز کو منتقل کرنا چھوڑ دے اس کی رات میں ڈال دیا جائے گا، لائٹ روشنی دینا کم کر دے، بند کر دے اس کی رات میں ڈال دیا جائے گا، پنکھا کولر اے سی ہوا دینا ٹھنڈک دینا چھوڑ دے اس کی رات میں ڈال دیا جائے گا۔ تو اللہ نے کلام پاک میں کہا جو عذاب عمومی آئے گا خصوصی لوگ اس سے بچ نہیں پائیں گے۔ یہ کہیں گے کہ ہم نے داڑھی رکھ لی، ہم نے حج کیا، ہم نے عمرہ کیا، یہ تو پچھلی قوم بھی کیا کرتی تھی، اور ان کو اس کرنے پر چونکہ ان کی ذمہ داری اتنی ہی تھی کہ وہ کرے، اس کے بعد نبی آ جاتا تھا، اس کے بعد رسول آ جاتا تھا، اس کے بعد کتاب نازل ہو جاتی تھی، نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے، ختم نبوت کی مہر آپ نے لگا دی، خاتم الانبیاء والمرسلین ہیں، آپ پر جو اللہ کا قرآن نازل کیا گیا وہ آخری کتاب ہے۔ امت اس کی جان اور اس کی روح دعوت ہے۔ ہر میلاد کے جلسے میں، سیرت پاک کے جلسے میں، یا ربیع الاول کا مہینہ جب آتا ہے، آیت یہی پڑھی جاتی ہے عموماً، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ، اور ترجمہ شاید کچھ بھول کر لیتے ہیں بولنے والے، نبی کی زندگی میں، نبی کی حیات میں اور نبی کی مکی مدنی حیات میں تمہارے لیے نمونہ ہے۔ قرآن کے اندر فی حیاتی رسول اللہ کا سطر نہیں، لقد کان لکم فی حیاتی یہ نہیں ہے، فی رسول اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد دعوت تھا، اللہ کے دین کو، اللہ کے کلمے کو، اللہ کے پیغام کو مخلوق تک پہنچانا تھا۔ مکہ مکرمہ کے اندر کیا تھا کہ 50% زمین کے اندر آپ کو لہو لہان کیا گیا تھا، وہ کیا معاملہ تھا کہ حرم مکی میں مطاف کے اندر اون کی اوجھڑ کو ڈالا گیا، وہ کیا معاملہ تھا ابو لہب کے بیٹوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادیوں سے بیعت کیا تھا، یہ قبل نبوت کا مسئلہ تھا، بیعت کیا تھا، نکاح کیا تھا، انہوں نے طلاق دے دی،
وہ کیا مسئلہ تھا؟ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دام پر تھپڑ مارا گیا. معاملہ یہ تھا 40 سال تک کوئی اختلاف نہیں تھا، کوئی جھگڑا نہیں تھا. صفا کی پہاڑی پر آپ کھڑے ہوئے اور فرمایا، اے لوگوں مجھے کیا سمجھتے ہو؟ لوگوں نے کہا، آپ امین ہیں، آپ امانتدار ہیں، آپ صادق ہیں، آپ مصدق ہیں. لوگ اپنی امانتیں آپ کے پاس رکھوایا کرتے تھے. بیک زبان کہا، لوگوں آپ نے فرمایا، اے لوگوں اگر میں یہ کہوں کہ پہاڑ کی دونوں طرف میں دیکھ رہا ہوں اور اس طرف ایک لشکر آ رہا ہے جو تمہیں حملہ کر دے گا، تباہ کر دے گا، برباد کر دے گا، مانو گے؟ انکار کی کوئی وجہ نہیں. آپ نے ساری حیات طیبہ کے اندر کوئی بات آپ نے ایسی نہیں کی، ہم ضرور مانیں گے اور آپ کی بات پر ایمان لے کر آئیں گے. آپ نے فرمایا، کلمہ پڑھو، مسلمان ہو جاؤ، کامیابی ہے. ورنہ میں مجھے لشکر دیکھ رہا ہوں اللہ کے عذاب کا، اللہ کے قہر کا، اللہ کے پکڑ کا. تو ابو جہل کھڑا ہو گیا. تب تک لکا علی رابع گھبراتا رہا، ارے بھائی ہم تو یہ سمجھ رہے تھے اونٹ کو تقسیم کریں گے، بکریوں کا گوشت دیں گے، دیناروں کی رقم دیں گے، پراپرٹی دیں گے، یہ کیا کہہ رہے ہو دیوانگی کی بات؟ تب تک علی رابع گھبراتا رہا، کیا اسی کے لیے ہم نے جمع کیا؟ اللہ نے کہا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب کو بہت صدمہ پہنچا، بہت ٹھیس پہنچی. آج امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر تباہی کے دہانے پر ہے، اگر بربادی کے دہانے پر ہے، میں نے آپ کو بتایا، لکھ کر رکھ لینا، زندہ رہوں تو آ کر پوچھ لینا، مر جاؤں تو 26 اگست 2026 کے بعد 40 سال اس امت پر کیا بیتیں گے؟ اللہ کا عذاب جب مسلط ہو جاتا ہے کہ نماز کام نہیں آتی، روزہ کام نہیں آتا، دعا کا اور توبہ کا دروازہ بند ہو جاتا ہے. فرعون بھی جب اللہ کے عذاب کو آنکھوں سے دیکھ لیا تو اس نے کہا، آمن تو برب موسا و ہارون، میں موسا اور ہارون علیہ السلام کے رب پر ایمان لاتا ہوں. کلمہ پڑھا، اللہ نے کہا، آل آن وقت اصل کا قبل و حکم کا بدل مسلم، خدائی کا دعویٰ کرنے والے اب کوئی ایمان لے کر آ رہا ہے. جبریل علیہ السلام اللہ کے حکم سے مٹی اٹھا کر اس کے منہ پر ڈال دیے کہ اس منہ سے کبھی اللہ کا نام نہ لینا، پیغمبر کا نام نہ لینا. 29 اگست 2026 کے بعد اب اگر داڑھی رکھنا چاہو گے، اب اگر حرام کاری سے بچنا چاہو گے، اب اگر زنا سے بچنا چاہو گے، اب اگر گھر کی عورتوں کو پردے میں رکھنا چاہو گے، مہلت ختم ہو گئی. بلکہ ابھی میں کہہ رہا ہوں اسکول بند ہو چکا ہے اور ایکشن صدر مدرس، ماسٹر، اساتذہ سب چلے جا چکے ہیں. اب پیمن اور واچمین گیٹ کو تالا لگا رہا ہے. ایک آخری لمحے میں گیٹ کے باہر بیٹھ کر، کمپاؤنڈ کے باہر بیٹھ کر، شاید بچوں کو اور پرنسپل کو، مدرسوں کو رحم آ جائے، کرم آ جائے. رو رہے ہیں، دروازہ بند ہو چکا ہے. بہت دل دکھایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا. میں خدا کی قسم کھا کر کہتا ہوں، منبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر کئی جمعہ سے میں نے یہ جملہ کہنا چھوڑ دیا، اللہم منصر من نصر دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم وجعلنا منهم. اے اللہ ان کی مدد فرما جو دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کرتے ہیں. بہت سارے کرتے ہیں، جہاد کا راستہ، غزوے کا راستہ، مدارس کا راستہ، مکاتب کا راستہ، دعوت و تبلیغ کا راستہ، یہاں کسی حد تک بھی مل جائیں گے. اگلا جملہ، وَأُذُلْ مَنْ فَضَلَ دِينَ مُحَمَّدِ صلی اللہ علیہ وسلم، یا رَبِّ وَلَا تَجْعَلْنَا مَعَهُمْ. اے اللہ ایسی قوم کو ذلیل کر دے جو دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نقشہ بگاڑ رکھا ہے. آپ کے محلے میں، آپ کے علاقے میں، آپ کی گلی کوچوں کے اندر کون تاجر ایماندار ہے؟ کون عورت برقعے کے اندر ہے؟ حیا کہاں گئی؟ شرم کہاں گئی؟ نماز پر یہ خاتون نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے نازیبا الفاظ استعمال کیے. ایک سلمان رشدی نے شیطانی کلمات کے نام پر اس نے جو ہے کتاب کھلی کرا. ایک تسلیمہ نسرین نے ہماری امہات المؤمنین
رضوان اللہ علیہ اجمعین پر نازیبا الفاظ استعمال کیے کہتے ہیں نا زمانے کے اندر، یہ داڑھی تو زبان سے کہتے ہیں، داڑھی اڑانے والا کیا پیغمبر کے چہرے کو پھٹ نہیں رہا ہے؟ نماز کو چھوڑنے والا کیا پیغمبر کی آنکھ کے اندر سوراخ نہیں کر رہا ہے؟ کپی کو، لوہے کو، سلاخ کو، تیر کو انداروں میں رکھ کر آقا نے فرمایا کہ قرۃ عینی فی السلام، میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز ہے. میرے سات بچے ہیں، میرے چار بچے ہیں، اس میں ایک بچی میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. سب بچے برابر سلام نہیں ہوتے. اسلام کے لاکھوں اعمال ہیں، تلاوت ہے، ذکر ہے، طواف ہے، سعی ہے، صدقہ ہے، خیرات ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قرۃ عینی فی السلام، میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے. اور آپ نے فرمایا ایمان اور کفر میں فرق کرنے والی چیز نماز ہے. جو نماز چھوڑتا ہے، جو سنتوں کو پیرو تلے رونتا ہے، انکاح من سنتی کی مسلمانوں کی محفل اگر نیوٹرل راستے میں چلنے والے کسی مسلمان کو اور کسی ہندو کو ایسی محفل کے اندر لے جایا جائے، کون سا کام ہے؟ بیاس کیا نہیں ہو رہا ہے؟ بے پردگی کیا نہیں ہو رہی ہے؟ کھانے کی بے حرمتی بخذل من قتل نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یا ربی ولا تجعل نعمانوں، اے اللہ جنہوں نے دین اسلام اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا نقشہ خراب کر دیا. داڑھی منانے والا، جہیز لینے والا، حرام کھانے والا، حرام کھلانے والا جہنم کا لہو اور جہنم کا پھر اپنے پیٹ کے اندر داخل کرنے والا، رشوت لینے والا، رشوت دینے والا، سود کے اندر مبتلا ہو کر اپنی ماں کے کپڑے نکال کر کتا کتی کے ساتھ جو پھیل کرتا ہے جنا کا، بدکاری کا، وہ کرنے والا کیا اس بدعا میں نہیں آتا؟ کہنا چھوڑ دیا ہے، کلیجہ کامتا ہے کسے کو؟ جنہوں نے تسلیمہ نسلی نے سلمان بیٹی نے یہ شرما فرمانے ان کا دھرم ہے، ان کو کیا معلوم نبی کریم کا سلم کیا ہے؟ جب تجھے پتا نہیں، جا کر دیکھ لے ہوٹلوں کے اوپر نوجوانوں کا جم بیٹا، گلی کے ہلکے راہے پر نوجوانوں کا جم بیٹا. یہ کون سی نعت سن رہے ہیں؟ یہ کون سی قرآن سن رہے ہیں؟ یہ کون سا جہادی ترانہ سن رہے ہیں؟ یہ کون سی نماز کا طریقہ دیکھ رہے ہیں؟ گندی فلمیں دیکھ کر مردانیت کو نالی کے اندر ڈال رہے ہیں. وَقْزُلْ مَنْ فَضَلَ دِينَ مُحَمَّدٍ صلی اللہ علیہ وسلم. یا ربی بنا قاج اللہ لاؤ، اے اللہ جنہوں نے ذلیل کیا. اِنَّ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ لَعَنَهُمُ اللَّهُ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. اللہ کہتا ہے میرے ساتھ کچھ معاملہ کر لو، میں رحیم بھی ہوں، میں کریم بھی ہوں، میں رؤوف بھی ہوں، میں معاف کرنے والا ہوں. سمندر کے یاد کے برابر اور ریت کے سرنا کے برابر، آسمانوں کے ستاروں کے برابر تم گناہ کر کر تو دیکھو. تم ایک قدم آؤ، میں دس قدم آؤں گا. تم چل کر آؤ، میں دوڑ کر آؤں گا. تم دوڑ کر آؤ، میں سینے سے لگاؤں گا. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہا ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ لعنہم اللہ، جو اللہ اور اس کے رسول کو عیسیٰ پہنچاتے ہیں اللہ کی لعنت ان پر ہے اور سخت ترین عذاب ہے. داڑھی منی حالت میں پیغمبر کو ہر پیر ہر جمعرات کو فرشتے امت کے حوالے آقا کے دربار میں پیش کرتے ہیں. جب زانی کو پیش کریں گے، داڑھی منے کو پیش کریں گے، بے نمازی کو پیش کریں گے، حرام خور کو پیش کریں گے، گندی فلمیں دیکھنے والوں کو پیش کریں گے. آپ کے بچے کے لیے چھ لڑکیاں تھیں، لڑکے کی تمنا تھی، دعائیں کی، علاج کرایا اور دنیا بھر پھرے کہ لڑکا پیدا ہو. اللہ تبارک تعالیٰ نے لڑکا دے دیا، لیکن جیسے ہی جوان ہوا زنا کے اندر مبتلا ہو گیا، جوئے کے اندر مبتلا ہو گیا،
جس کو مان کر لیا تھا آپ کا دل کتنا دکھے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مان کر اس امت کو لیا تھا, صدیق کو لیا تھا, فاروق کو لیا تھا, عثمان کو لیا تھا, علی کو لیا تھا, امہات المؤمنین کو لیا تھا, صاحبزادیوں کو لیا تھا, قریش کو لیا تھا, عرب کو لیا تھا, مکی مدنی زندگی کو لیا تھا. یہ اگر تک نہیں ہے کہ بادل سے پانی کے قطرے گرے اور زمین پر آ کر پڑ گئے. اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے افراد کو چنا, اس کی وفا کے لیے سب کچھ قربان کر دیا. کسی نے کہا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 24 گھنٹے ہو گئے, پیٹ پر پتھر لگا ہوا ہے. آقا نے اپنی چادر ہٹائی, 2 پتھر دکھائے, کہا آپ کا 1 دن گزرا ہے, میرے 3 دن اور 3 رات اس حالت کے اندر گزر رہے ہیں. اللہ جب عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو آسمان کا دسترخوان دے سکتا ہے, اللہ بنو اسرائیل کو جنت کا میوہ من و سلوا دے سکتا ہے, میرے رب کے نزدیک میرے محبوب کا مقام کیا ہے, میرے محبوب کا درجہ کیا ہے؟ خدا کی قسم ہاتھ اٹھیں گے دسترخوان کے لیے, ہاتھ اٹھیں گے جنت کی نعمتوں کے لیے, میرے رب کی قسم عزت و جلال کی, کسی نہیں پائے گا کہ وہ جنت کے علمان محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے دسترخوان کو جنت کا بچھا دیں گے. وہ تیرے لیے, وہ میرے لیے فخر کو اٹھایا تھا, بھوک کو اٹھایا تھا, چولہے کو ڈنڈا کیا تھا, گھر میں فخر اٹھاتا تھا. حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں کئی دنوں کے بعد روٹی پکی, ایک روٹی کا ٹکڑا اور ایک چاکنی کا گوشت کی ذرا سا حصہ, کہا کہ میرے ابا کے بھوکے ہیں, پہنچا دو. وہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو جنتی عورتوں کی سردار ہیں, وہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ قیامت کے دن جب جنت میں جائیں گے تو اللہ تعالیٰ انعام فرمائے گا, فرشتوں کے ذریعے سے نکاح کرائے گا. اے اللہ کی مخلوق اپنی نگاہ کو نیچی کرو, جنت کی شہزادی, نبی کی دلاری, نبی کی چاہیے بیٹی آپ جنت میں جا رہی ہے, آپ خوشیات پار کر رہی ہے. وہ ان کے گھر کے اندر بچے بھوک سے پھر بلا رہے ہیں, حسنین تڑپ رہے ہیں, اور حسنین کے بارے میں آپ نے فرمایا میرے جسم کا کپڑا ہے. بہت چاہا کرتے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, ایک دعا کرتے تھے, اللہ ان کو بھوکا نہ رکھ, اللہ ان کو پیاسا نہ رکھ, میری امت پر تب تر بنا آئے گا, تب بدر آئے گا, تب ہنے میں آئے گا, کیا اخبار ہوں گے. اور وہ امت کہے گی میرا پیغمبر اس کو جنت کے میوے بتا کرتے تھے, جنت کی نہروں میں وہ ٹکیاں ملا کرتا تھا, اس لیے ان نعمتوں سے ہٹ کر اختیاری فخر و پاپا گھر والوں کو اور اپنے لیے آپ نے چنا کہ کہیں امت یہ نہ کہہ سکے کہ جنت کے میوے ملتے ہم بھی متقی ہو جاتے, جنت کا من و سلوا ملتا ہم بھی پرہیزگار ہو جاتے, اور جنت کے کھانے پانے حضرت کھانا پان خانی کھانا اور پانی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرح مائدہ ان کو ملتا تھا. ہم کیا کرے, ہم مؤ بیچنے پر مجبور ہے, ہم چٹیاں گاڑیاں بیچنے پر مجبور ہے, ہم فٹ پاتھ کی کاروباری, ہم روز کمائیں گے ہمارا چولہا گرم ہوگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تیرے لیے, میرے لیے, اور قیامت تک کے آنے والی نسل انسانی کے لیے بھوک کو سنبھالا, پیاس کو سنبھالا, بچوں کی رونے کی آواز آئی. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ کے حسنے نبی کے نواز سے بے قرار ہو گئے, نیند میں تڑپ اٹھ گئے, اور جا کر کہا فاطمہ, حضرت فاطمہ جیسے غیر محرم سے پردہ کرتی ہیں, انہیں جا کر چھپ گئی اور اپنے دوپٹے کو آڑا کر لیا. فاطمہ ایسی بھی کیا بات ہے کہ آپ جو ہے پہرے میں پردے میں بیٹھ گئی اور اپنے چہرے کو چھپا دیا. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روتے ہوئے عرض کیا, اور آپ نے دنیا میں فرمایا تھا ابھی جنت میں تیرا گھر تیرے گھر کے ساتھ ہے. سفر پہ جاتے تھے, آخری بات حضرت فاطمہ سے کیا کرتے تھے, سفر سے آتے تھے پہلی ملاقات حضرت فاطمہ سے کیا کرتے تھے, پہلے محبوب کو اختیار دیا گیا, توت کا پہاڑ سونا بنا کر تیرے قدموں کے اندر ڈال دیا جائے گا. کہا کہ نہیں, میں ایک دن کہوں گا
मैं एक दिन भूखा रहूंगा और एक दिन में प्यासा रहूंगा, मुझे भी नहीं चाहिए। 200 इनाम ले लेते, 2 किलो ले लेते, तस्लीम को दे देते, हजरत फातिमा को दे देते। कहा कि अब्बा आप मेरा चेहरा देखेंगे बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। बेटी पर्दे की क्या बात है, बाप बेटी में पर्दा कब होता है? जब हटाया पर्दा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों से आंसू धारा लगातार बहने लगे। पपड़ियां होठ सूखकर पपड़ियां बन गई थी, आंखें दस्त के थी भूख की वजह से, फक्र फाके की वजह से। कहा कि अब्बा हम तो बड़े ही पैसे भी गुजारा कर लेंगे, ये हसनैन है, इनको एक उठाया, आपकी जुबान मुबारक दी, बेटा अल्लाह का नाम लेकर इसे चूस लेना। तेरे नाना मोहम्मद सल्लल्लाहु के पास खाने पीने की कोई चीज नहीं है, अगर तू होता अगर राशन होता हम तेरे पत्तों में डाल देते। ये है जुबान, इससे चूस कर अपनी भूख प्यास खत्म कर देना। बड़े होकर हसनैन ने फरमाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान मुबारक को हमने जो चूसा जन्नत की नहरों में भी वो मजा हमने नहीं पाया। अल्लाह ने उनको इन हालात से गुजारा। आज इस उम्मत की हालत क्या है? उलमा ने कहा फी रसूलिल्लाह, फी हयाती रसूलिल्लाह, फी रसूलिल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उठने का, बैठने का, चलने का, दिन का, रात का, सफर का, असर का, मेहमान का, मेजबान का, बनने का मकसद सिर्फ यह था अल्लाह के दीन को अल्लाह के बंदों तक पहुंचाया जाए। सबसे बड़ा बदमाश वो बदमाश अगर इस धरती पर कोई काजिर मिलेगा तो मुसलमान मिलेगा। कई ईसाई यूरोप के रहने वाले कुत्ता सुगर शराब पीकर मांओं का बलात्कार करने वाले जानियों के बयान के अंदर मुसलमानों के नक्शे, मुसलमानों के महलों को ब्लॉक कर दिया है। यहाँ क्रेडिट कार्ड नहीं मिलेगा, बदमाश है, ऑटो वाला आता नहीं, उतर कर भाग जाते हैं। जिम्मेदारी दी गई, आपने जिम्मेदारी दी, बल एक शरीर गायब था कि जो हाजिर है वो गायब तक दीन पहुंचाए, जो मौजूद है सहाबा किराम की ऊंट की सवारियों का रुख जिस तरफ था वो उसी तरफ चले गए। जन्नतुल माला के अंदर दफन होने की फजीलत क्या है? मक्का मुकर्रमा के अंदर क़याम करने की फजीलत क्या है? अल्लाह के काबे को देखने की फजीलत क्या है? सफा मरवा में सही करने की फजीलत क्या है? अरफात में क़याम की फजीलत क्या है? एक दीनार एक दिरहम हिंदुस्तान में खर्च करो और यही दिरहम यही दीनार मक्का मुकर्रमा में खर्च करो, 1 लाख के बराबर। मदीने तैयबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़े मुतहरा, अल्लाह की वो जमीन जो जन्नत का टुकड़ा है, रियाजुल जन्ना। लेकिन कहा हमें रियाजुल जन्ना से भी अफजल काम जन्नतुल बकी से भी। तमाम सहाबा जन्नतुल बकी में मजबूर नहीं है। हिंदुस्तान में आप चेन्नई के अंदर कोल्लम के अंदर जो अंसारी सहाबी हैं वो आए, दावत का काम उन्होंने किया, उनको मालूम मदीने में मरने की फजीलत क्या थी, उनको मालूम मक्का मुकर्रमा में कुछ भी ना करे अल्लाह के काबे को देखते रहे, जमजम पीते रहे, तिलावत करते रहे, क्या मकाम है, क्या मर्तबा है। खिलाफत दी थी, सरदारी दी थी, कल्चर दिया था, तहजीब दी थी, तमदन दिया था। और जब बैतुल मक़दिस को फतह करने के लिए उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु गए, वहां के ईसाइयों ने यरूशलम के फिलिस्तीन के कहा कि आपका जूता आपका अमामा बहुत प्यारा लगता है, हमें इजाजत दीजिए आपका जूता पहनेंगे आपका अमामा। खबरदार, ये अल्लाह के महबूब बंदों की निशानी है, ये मुसलमानों की सरबुलंदी की अलामत है। खबरदार, जो हमारा बेटे को हमारे अमामे को इस्तेमाल किया, हमारे कल्चर को इस्तेमाल किया, गैर इस्तेमाल करना चाहते थे, पर उमर बिन खत्ताब शरीयत ने इजाजत नहीं दी। जहन्नम और है, जन्नत और है,
خدا کا مذہب اور ہے، خدا کی رضامندی اور ہے، شرم و حیا عصمت و عفت اور پاک دامنی کی چادر اور ہے، بے حیائی کا کام، لباست کا کام، زنا کا کام اور ہے۔ کیسے ہو سکتا ہے کہ یہ دونوں برابر ہو جائے؟ نہیں ہو سکتا۔ آج مسلمان 7 لاکھ وہ لباست پر کیا چلے گا، وہ دوسروں کو دین کیا پہنچائے گا، وہ دوسروں کو نبی کی تعلیمات کیا پہنچائے گا؟ اس آسمان کے نیچے، اس زمین کے اوپر رفتار، تیار، دعوتار، قرض لے کر دبانے والا، جھوٹ بولنے والا، دھوکہ دینے والا، میرے رب کی قسم، جنگل کے درندوں کے اندر جو وفاداری ہوگی، جنگل کے خنزیر اور سوروں کے اندر جو وفاداری ہوگی، کیا آپ دکھا سکتے ہیں کہ مسلمانوں کے اندر امانت دار کی کوئی چیز ہے، دیانت دار کی کوئی چیز ہے؟ نماز پڑھ لینا، کہا کہ جنت کی سڑک مل گئی۔ کاروبار کے اندر پہلے کہتے تھے ایک آدمی نبی کے دین سے ہٹ گیا، جھوٹ بول رہا ہے، اب سب جھوٹ بولتے ہیں، سب دھوکہ دیتے ہیں۔ کسی کو 7:30 بجے ملنے کے لیے کہیے گا، 7:30 بجے بچ جائیں گے، 7:45 بجے بچ جائیں گے، 8 بجا بچ جائے گا۔ فون کیا، سگنل کے پاس ہوں، کراسنگ میں ہوں، تمہاری گلی کے پاس ہوں، وہ گلی کا سفر کا مدت 1.5 گھنٹے تک یہی بات قرض لیتے وقت، آپ جیسا سخی کوئی نہیں۔ حاتم پائی کا بچہ ہو تو آپ کو کوئی کہہ سکے کہ آپ حاتم پائی کے نسل میں پیدا ہوئے، نبی کی امتی اور نبی کا غلام، ہمارے سیٹ صاحب ہیں، جیسے ہی قرض لے کر گیا اور دن ختم ہوا، وہ مدت ختم ہوئی، فون گیا، حاجی صاحب آپ نے وعدہ فرمایا تھا، ماں کے کفن کے لیے پیسہ لیا تھا، سب کے جھوٹ، بیوی کے ڈلیوری کے لیے لیا تھا، بچے کا ایڈمیشن تھے، بچہ نہیں گیا، بیٹی معلوم ہم نہ بھی، یہ کیا زبان، یہ کیا رہے گا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ کون سی تعلیمات ہیں؟ زاد المعاد کے اندر لکھا ہے کہ ایک یہودی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سودا کیا، کوئی خرید و فروخت کا معاملہ کیا، اور کہا کہ رقم کم ہے، پیسہ کم ہے، آپ انتظار کیجئے نا، میں گھر جا کر آتا ہوں۔ وہ گیا اور بھول گیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سودا کیا ہے۔ زاد المعاد کے اندر سیرت کی کتابوں میں لکھا ہے کہ 3 دن اور 3 رات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کا وہاں انتظار کرتے رہے۔ کیا تعلیمات دے کر گئے، کیا آپ نے سیرت دے کر گئے؟ اللہ کے بندے وہ تھے جس کو قرآن نے کہا سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود، ان کے چہروں کو دیکھ کر تعجب کی یاد تازہ ہو جاتی ہے، ان کے چہروں کو دیکھ کر نماز کی یاد تازہ ہو جاتی ہے، ان کے چہروں کو دیکھ کر آخرت کی یاد تازہ ہو جاتی ہے۔ اولیاء اللہ اذا روم ذکر اللہ، اللہ کے نیک بندے جن کو دیکھ کر اللہ کی یاد تازہ ہو جاتی ہے، سوپر کی کٹنگ کاٹ رہا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا مڈانا ہو تو پورا مڈا لے، چھوڑنا ہو تو پورا چھوڑ، برابر سرابر کے بال کا وہ نے کتابوں میں لکھا ہے، ایک سور اور کتے کی کٹنگ آتی ہے، دونوں شیٹوں کے اندر بال بنائے جاتے ہیں، سور کی گردن کی طرح اور سور کی منڈی کی طرح بیچ میں بال قائم کیا جاتے ہیں۔ یہ خلافت، یہ عمارت، یہ نبی کی وراثت، یہ نبی کی سیرت، کیا یہ دوسروں کو پہنچائیں گے؟ کاروبار ان سے چھن گیا، حکومت ان سے چھن گئی، آج بھکاری ہے مسلمانوں کے اندر، بھکاری ہے آج، تک دیانت کرنے والے ہیں مسلمانوں کے اندر ہیں۔ ہمارے شہر کے اندر 4 کارخانے ہو، ایک یہودی کا، ایک عیسائی کا، دو مسلمان کے، ٹیلر ہو، میکانک ہو، ٹنکر ہو، پینٹر ہو، اللہ کے گھر میں بیٹھے ہو، کون صحیح معاملہ کرتا ہے، کون وقت پر جو ہے پیمنٹ کرتا ہے، کس کی زبان سیدھی ہے؟ جاؤ 4 دن کے بعد جون جیسے کی تیسی وہ گاڑی کھڑی رہے گی، نہ اس کا قبلہ بدلا ہوگا، نہ اس کا حلیہ بدلا ہوگا۔ ارے بھائی مکینک صاحب، ٹنکر صاحب، یہ کیا ہوا؟ نہیں، کسی کا انتقال ہو گیا تھا، نہیں، ابھی ہاتھ لگانے والے تھے، کام والے ہاتھ دے گئے۔ تمہارے پاس خلافت کی گدی تھی، تمہارے پاس امیر المومنین کی گدی تھی، تمہارے پاس قرآن کی امانت کے سینے تھے، تمہارے پاس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کی امانت تھی، کیا امانت کو باقی رکھتے؟ اب میں تو کہتا ہوں کہ پنساری کون چلاتا تھا مسلمان، آج کس کے ہاتھ میں ہے؟ الیکٹریشن کا کاروبار کون چلاتا تھا؟
تب کس کے ہاتھ میں ہے، پتھروں کا کاروبار کون کیا کرتا تھا، یہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کیا ہے، حضرت عبداللہ ابن مبارک نے بھی کیا ہے، نبی اور حضرت امام ہمارے بزرگان دین نے اس کو پسند کیا ہے، تلاش کس کے ہاتھ کے اندر یہ کاروبار ہے، مٹھائی کا کاروبار کون کیا کرتا تھا، آج کس کے پاس کاروبار ہے، ڈاکٹر کا کاروبار کل کس کے پاس تھا، آج کس کے پاس ہے، تم دین کو سنبھالنا، نبی کی داڑھی کو سنبھالنا، نبی کے گھر کی عورتوں کی حیا عصمت عزت اور پاک دامنی کو سنبھالنا، میرے اللہ کی قسم اگر تو بچا ہوا ہے، زمین تجھے دھس نہیں رہی ہے، آسمان سے آپ کے گولے نہیں برس رہے ہیں، سمندر سونامی کی شکل اختیار کر کر تجھے نوالا نہیں بنا رہا ہے، یہ تیرا کمال نہیں ہے، یہ تیری طاقت نہیں ہے، یہ جم میں جا کر تم نے تو باڑی بنائی، یہ اس کا کمال نہیں ہے۔ کاؤنسلر جو ٹیپو ٹگر کا تھا، دو دن پہلے نماز میں تھا، ایک دن پہلے کھانے کے دسترخوان میں تھا، شاید اس نے یہ بھی اپنے بیگم کو کہا ہوگا، میرے لیے چپاتی پکا دینا، میرے لیے گوشت بنا دینا، میرے لیے قربانی کے گوشت سے پھل بنا دینا۔ اللہ نے کہا تیرا زہر کا کھانا دنیا کا لاز کھانا، آخری جو آ کر تو آئے گا وہ عشاء کے بعد قبرستان کو آ جائے گا، قبر میں آ جائے گا، کسے زندگی کا کیا پتا، کسے موت کا کیا پتا، اللہ کے ہاتھ میں زندگی ہے، اللہ کے ہاتھ میں حیات ہے، اللہ کے ہاتھ کے اندر موت ہے، ہم دنیا کو باقی نہیں رکھ سکے۔ بتاؤ یونانی جو طب نبوی ہے صلی اللہ علیہ وسلم اور علاج ہے یونانی، یہ یونان لفظ کہاں کا ہے، یہ یونان ملک کہاں کا ہے، یہ سب مسلمان حکیم تھے، سقراط کون تھا، سقراط کون تھا، افلاطون کون تھا، آپ کی تعبیر بتانے والے، دوا دارو کرنے والے، انہوں نے ان نسخوں کو وہاں سے چرا کر انگریزی لیبل لگا کر نام بدل کر انہوں نے اپنے سر کو اونچا کر لیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دی ہوئی چھوٹی چھوٹی چیزیں عام مسلمانوں کے پاس نہیں ہیں، کاروبار کے اوپر ان کا قبضہ ہے، وہ دیانت وہ امانت اور وہ جو ہے انسانیت سے کام چلا رہے ہیں۔ اس دھرتی پر سور کتے اور حیوانوں سے بدتر اگر کوئی زندگی گزار رہا ہے وہ مسلمان گزار رہا ہے، اس نے قرآن کو مردوں کے سامنے پڑھنے کے لیے رکھ لیا، اس نے اللہ کی کتاب کو قبرستان کے لیے رکھ لیا، اس نے کلام پاک کو تاویز بلیتوں کے لیے رکھ لیا، اس نے اللہ کے کلام کو بدو فلموں کی سیڑھی اور گندے فلموں کے جو پیکج ہیں اس کے افتتاح کے لیے، اس کی دعا کے لیے رکھ لیا۔ مہلت ختم ہو چکی ہے، جو جی رہا ہے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے جوتوں کے اندر، جو بھول لگی ہے، جو مٹی لگی ہے، اس کے سکتے میں تو اور میں بچے ہوئے ہیں۔ اس نے کا چھوٹا سا کام قوم لوط نے کیا، کائنات کے اندر سب سے بدترین بانگ پیداوار اللہ نے مسلط کر دیے۔ کیا مسلمانوں میں سر پکڑو عورت نہیں ہے؟ کیا مسلمانوں میں چوروں کی دلالی کر کر پیسہ کھانے والا مرد نہیں ہے؟ کیا مسلمانوں کے اندر گیلری کے اندر اور بس فلور پر کھڑے ہو کر بیٹی کو کافر اور چماروں کے ساتھ کالج بھیجنے والے بے تیرت ماں باپ نہیں ہے؟ کیا لڑکیاں کس کے ساتھ بھاگ رہی ہیں؟ مرتب کون ہو رہے ہیں؟ اپنے آپ کو سنبھالا نہیں، ذمہ داری دی اللہ کے دین کو قوم تک پہنچانا اور ان تک پہنچانا، اور جب ذمہ داری ختم ہو جاتی ہے اللہ کا عذاب آتا ہے۔ اللہ کے عذاب کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 1000 سال کے بعد 500 سال کی مدت مانگ لی، اور وہ 500 سال 29 اگست 2026 کے دن ختم ہوتا ہے۔ حدیثوں اور تاریخ اور پرانی تعلیمات کو مد نظر رکھ کر علماء نے کہا ہے 40 سال تک اس کے بعد قوم کے اندر تباہی آئے گی، اللہ کا عذاب آئے گا، بربادی آئے گی۔ اب بتاؤ کاروبار چھن گیا، پیسہ چھن گیا، مال چھن گیا، دنیا چھن گئی، تو یہ خلافت کو باقی رکھیں گے؟ یہ کیوں دعا کرا رہے ہو خطیب سے جمعہ کے اندر، وقذر من قذر دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یا ربی بلا سجال نہارو، اے اللہ اس کو ذلیل کر دے۔ لوگ آمین کہتے ہیں، حرم مکی میں یہ جملہ پڑھا جاتا ہے، حرم مدنی کے اندر یہ جملہ پڑھا جاتا ہے، بیت المقدس کے اندر یہ جملہ پڑھا جاتا ہے، اور لاکھوں لوگ کہتے ہیں کہ آمین۔ تو یہ آمین کس کو لگ رہی ہے، کس کے حق میں لگ رہی ہے؟
داڑھی منڈا کر نبی کی توہین تونے کی یا نبی کا کارٹون بنایا تونے؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جس طریقے سے عدبا نے، شیبا نے، نبی کے دشمنوں نے آپ کی طرف رخ کر کر دھوکا تھا، تو داڑھی منڈا کر آپ پیغمبر کے چہرے پر دھوک کر تو سمجھتا ہے کہ عزت کی زندگی مل جائے؟ غنیمت ہے، مودی ملا ہے، ہمیشہ ملا ہے، یوگی بھوگی ملا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ اباطیل کو بھیج کر سمندر کے اندر سونا بھی لا کر پہاڑوں کے ملنے کا حکم دے کر یہ آقائد عالم، یہ رحمت للعالمین کی دعا کا سایہ ہے، یہ دعا کی چھتری ہے کہ نماز کو چھوڑ کر تو بچا ہوا ہے۔ حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ کے والد مولانا عبد الرحیم صاحب رحمت اللہ علیہ تھے، وہ ہمیشہ اپنے اوپر چادر ڈالا کرتے تھے۔ ان کے زمانے کے اندر ایک عورت تھی مجذوبہ قسم کی، اور گلی کوچوں کے اندر وہ بغیر پردے کے پھرا کرتی تھی، کبھی نیند برہنہ حالت میں کپڑے پھٹے ہوئے پھرا کرتی تھی۔ حضرت شاہ عبد الرحیم رحمت اللہ علیہ کو ایک مرتبہ دیکھا تو نقاب میں آ گئی، چادر کو ٹھک لیا، پردے کے اندر آ گئی۔ حضرت عبد الرحیم رحمت اللہ علیہ نے کہا یہ کیوں بھائی؟ کہنے لگے مجھے اللہ نے حکم مسلمان مردوں سے پردہ کرنے کا دیا تھا، اس دھرتی پر آپ کے علاوہ کوئی مرد مسلم مجھے نظر نہیں آیا۔ شاہ عبد العزیز صاحب رحمت اللہ علیہ اپنے گھر کی مصلی کے اندر تین وقت نماز پڑھا کرتے تھے، صرف جمعہ پڑھنے کے لیے دلی کی جامع مسجد جایا کرتے تھے۔ سینکڑوں آپ کے مرید آپ کے شاگرد تھے، اور آپ کو پتا تھا کہ 12:15 حضرت اپنے دولت گدے سے نکلتے ہیں اور جمعہ پڑھنے کے لیے جاتے ہیں، قطار در قطار لوگ کھڑے ہو جاتے آپ کے چہرے کو دیکھنے کے لیے، آپ سے مسافرہ معانفہ کرنے کے لیے چادر ڈال کر بڑی تیزی سے حضرت جامع مسجد پہنچ جاتے ہیں۔ گویا عورت جو حجاب، عورت جو پردہ استعمال کرتی ہے اس کو استعمال کر کے چلے جاتے ہیں۔ لوگوں نے ایک مرتبہ، دو مرتبہ، ایک جمعہ، دو جمعہ، پانچ جمعہ، دس جمعہ صبر کیا، اس کے بعد کہا ایک تو حضرت گھر سے نہیں نکلتے اور جمعہ میں جو نکلتے ہیں اب پردے اور حجاب میں نکلتے ہیں، ہم آپ کا دیدار کرنا چاہتے ہیں، ہم آپ سے فیضیاب ہونا چاہتے ہیں۔ تو اس کے بعد حضرت نے کہا تم نے کہا ایک آدمی میرے پاس آئے جامع مسجد میں، جب جمعہ پڑھ چکو میرے پاس آنا، تو آئے آپ نے اپنی چادر اٹھا کر ان کے چہرے پر ڈال دیا، ان کے سر پر ڈال دیا، چیخ ماری اور بے ہوش ہو گئے۔ کچھ وقت کے بعد ہوش آیا، کہا کہ کیا ہوا معاملہ؟ حضرت جیسے ہی آپ نے چادر ڈالی ہے تھی تو مجھے صفوں کے اندر کتوں اور سوروں اور گدھوں اور جانوروں کے چہرے نظر آئے، اللہ بدل چکا ہے تمہاری نافرمانی کی وجہ سے چہروں کو، یہ بندروں کی قسمت آ چکی ہے، یہ کتے کی قسمت آ چکی ہے، یہ سوروں کی قسمت آ چکی ہے۔ جو سور والا کام کرتا ہے اللہ نے اسے صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ میری امت کی عزت رکھ لینا، قصد مسق نہیں ہونا، ان کے چہرے بدلنا نہیں۔ بنو اسرائیل نے جب اللہ کے احکامات کے اندر رب کو بدل کیا، ہفتے کے دن، سنیچر کے دن شکار کرنے سے منع کیا تھا، نالیاں کھود دیا کرتے تھے، اس میں مچھلیاں آ کر لاکھ ہو جاتی، اور پھر اتوار کے دن اٹھا لیے کرتے تھے۔ انما جعل السبت علی الذین، اللہ نے کہا ہم نے ہفتے میں منع کیا، سازش کی، اللہ نے ان کے چہروں کو بندروں کے چہروں کے اندر تبدیل کر دیا۔ اس سے بڑے بڑے گناہ، اس سے بڑے بڑے معاملات آج مسلمانوں کے اندر موجود ہیں۔ حیات الصلاح کے وقت یہ کیا کرتا ہے؟ الصلاۃ خیر من النوم، گلی کا کتا اور سور سنتا ہے، قبرستان قریب میں ہو قبرستان کے مرغوں کو پوچھے وہ کہتے ہیں کہ ہاں ہم نے ندا سنی، ہم نے حیات الصلاح سنا، ہم نے الصلاۃ خیر من النوم سنا۔ کورٹ سے کوئی الٹیمیٹم آ جائے، کوئی نوٹس آ جائے، تھانے کا یا اور ایس پی کا اور سرکل کا، اے سی پی کا، ڈی سی پی کا، تھانے دار کا فون آ جائے، تھانہ حرام، میرے اللہ کو چوٹی سے ہلکا سمجھ رکھا ہے، میرے اللہ تبارک تعالیٰ کو مکڑی سے کمزور سمجھ رکھا ہے، کہ دن میں 5 مرتبہ وہ کہتا ہے میرے دربار کے اندر آؤ، میرے دربار کے اندر آؤ، پیٹ پھرا کر جنابت کی حالت کے اندر
چوروں کو لپٹ کر سوتا ہے جب تو سمجھتا ہے اللہ اندھا ہے، اللہ نابینا ہے، اللہ تیرے کام کو نہیں دیکھ رہا ہے. علماء نے کہا جمعہ کی اذان کے بعد، وقت شروع ہونے کے بعد نماز پڑھنے کا کاروبار حلال بھی شوگر کے پیخانے کی طرح ہو جاتا ہے، کتے کے پیشاب کی طرح ہو جاتا ہے. مرے ہوئے مردے کو جب تخت پر لٹاتے ہیں اور پیٹ کو ڈھانپتے ہیں، دباتے ہیں، پیشاب تخانہ منہ سے گندی چیز نکلتی ہے. میرے رب کی قسم جمعہ کا وقت شروع ہونے کے بعد نماز پڑھنے سے پہلے حلال کاروبار مردے کے پیٹ سے نکلنے والا تخانہ، پیشاب کی جگہ سے نکلنے والی گندگی، الٹی کے راستے سے نکلنے والا بدبودار مواد، یہ بہتر ہے اور اس کی کمائی حرام ہے. ہم نے گزشتہ جمعہ کہا تھا تاج محل تو شاہ جہاں بن کر چلا گیا، یہ چوروں کے نام پر، یہ اولاد کے نام پر، یہ بچوں کے نام پر اب کیا بن رہے ہو؟ نماز چھوڑ کر کون سا تیر مان لیا؟ اللہ کو تو ناراض کر دیا، نبی کو ناراض کر دیا. بچے ہوئے ہو نبی کے دعا کے چھائے میں اور نبی کی دعا کی پرت جو ہے پرت میں اور اس کے پردے کے تحت بچے ہوئے ہو، تمہیں نبی کا چہرہ پسند نہیں، تمہیں نبی کی صورت پسند نہیں، نبی کی سیرت پسند نہیں. امت کا اثر کام اللہ کے پیغام کو اللہ کے بندے تک پہنچانا تھا، وہ کام کبھی بھی ختم کر دیا. ایک ہفتے نے کہا ہم نماز کو بلاتے ہیں، وہی کام ہے. ایک ہفتے نے کہا ہم نورانی قاعدہ پڑھا رہے ہیں، یہ وہی کام ہے. ایک ہفتے نے کہا ہم مولوی کورس پڑھا رہے ہیں، قال اللہ آل رسول کی صدائیں لگتی ہیں، یہ یہی کام ہے. ایک ہفتے نے علماء کو اتنا نیچا سمجھا اور کہا کہ صدقہ کھانے والی قوم ہے، یہ زکات کھانے والی قوم ہے، یہ چرے میں قربانی کھانے والی، یہ ہمارے عطایا ہدایا پر چلنے والی قوم ہے. علماء نبی کے جانشین ہے، علماء نبی کے قائم مقام ہیں. تعلیم کی کیا عزت ہے؟ حافظ کی کیا عزت ہے؟ مؤذن کی کیا عزت ہے؟ امام کی کیا عزت ہے؟ قدیم کی کیا عزت ہے؟ اور جو معاملہ آپ علماء سے کر رہے ہیں وہ ایسا ہے جیسا نبی کے زمانے میں ابو جہل کی پارٹی نبی کے ساتھ کیا کرتی تھی. اور کتنا دور جاؤ گے؟ فَأَيْنَ تَذْهَبُ، کہاں تک جاؤ گے؟ کب تک جاؤ گے؟ کہاں بچو گے میرے اللہ کی پکڑ سے؟ یا معاشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا لا تنفذون الا بسلطان. تم پوری طاقت، پوری قوت، پورے حکما، پورے عمرا، پورے زمین کے خزانے، پورے آسمان کے خزانے، اب کے دہی تمہارے آبا اجداد، تمہارے بادشاہ شاہ جہاں کو بلا لو، بہادر شاہ ظفر کو بلا لو، جہانگیر کو بلا لو، اورنگزیب کو بلا لو، سب کو بلا لو اللہ کی طاقت کا مقابلہ کرنے کے لیے. اب تم پوچھو من اقطار السماوات والارض، تم زمین و آسمان کی کڑا بازیاں لگا لو، لا تنفذون الا بسلطان، جہاں جاؤ گے میری قدرت کو پاؤ گے، میرے حکم کو پاؤ گے. جو چاہے گا آسمان کی فضاؤں میں جنرل ضیاء کو شہید کر کر بچے اڑا دے گا، وہ چاہے گا وہ زمین کے اندر اندرا گاندھی کو ان کے محافظوں کے ذریعے سے موت کے گھاٹ اتار دے گا. یہ وارننگ اللہ دے چکا ہے. اور یاد رکھو علماء کی بات سمجھ میں نہیں آنا، کلام پاک کی بات سمجھ میں نہیں آنا، حدیث پاک کی بات سمجھ میں نہیں آنا، یہ وہ حرام کے لقمے ہیں جو تم نے پیٹ کے اندر داخل کیے ہیں. کون فریج رپیئر کرنے والا، کون اے سی رپیئر کرنے والا، کون گیس خرچ رپیئر کرنے والا، کون گاڑی کا مکینک، کون گاڑی کا ٹنکر، کون گاڑی کا پینٹر، کون کولی والا، وہ صرف وہاں بچتے ہیں جہاں مجبوری ہے. سب ایک دوسرے کا خون کھا رہے ہیں، سب ایک دوسرے کو نگل رہے ہیں، سب ایک دوسرے کو جنگل کے درندے بھی شیر بھوکا رہ جائے گا لیکن غیر کی کھیت کے اندر حملہ نہیں کرے گا. جانور بھوکے پیاسے رہ جائیں گے، غیروں کے دسترخوان پر منہ نہیں پاریں گے. یہ بھائی کا گلا کاٹنے والا، یہ اولاد کا گلا کاٹنے والا، یہ جوڑوں اور باپ کا گلا کاٹنے والا، یہ ماں کا گلا کاٹنے والا، اس سے بدترین مخلوق زمین کے اوپر نہیں ہے. اللہ کا عذاب ایک قدم باقی ہے. یاد کرو گے جب 29 اگر 2026 ہوتا، توبہ کر سکتے ہو تو کر لو اور آج بچ سکتے ہو تو بچ جاؤ. جب تم نے وہ واقعات نہیں دیکھے، امریکہ کے اندر ہمارے ایک ساتھی رہا کرتے تھے، انہوں نے کہا
تراوی پڑھ کر ہم لوگ آئے، تراوی کے بعد ایک ٹھنڈے کا، ایک چائے کا، ایک خریدے کا، ایک سموسے کا، ایک فروٹ کا دور چلتا ہے، تراوی میں پیاس بھوک لگتی ہے اور پھر آ کر کھاتے ہیں۔ انہوں نے کہا ہم نے کھانے کے بعد شہری کی الارم رکھ کر، ہم جو شہری کو اٹھا بنگلور شیواجی نگر کا، اللہ تبارک تعالیٰ اس کی صحت اس کو واپس کر دے، میں اس کو بدنام کرنے کے لیے نہیں۔ کہتے ہیں سب کچھ، نہ شوگر نہ بی پی، سب کچھ نہ اگر، جب شہری نے اٹھا اللہ نے دونوں آنکھوں کی روشنی کو چھین لیا، ماؤں بہنوں پر زنا کی نظر ڈال کر فٹ پر بیٹھ کر اپنی برطانیت گوانے والے، اللہ پکڑ رکھتا ہے، اللہ طاقت رکھتا ہے۔ ایک سانس جو اندر جاتی ہے واپس آنے سے پہلے اللہ سے اجازت دیتی ہے، وہ سانس جو باہر جاتی ہے ناز مت کرو اپنی دولت پر، تکبر مت کرو اپنے عہدے پر، وہ بینا کو نابینا کر دے، وہ نابینا کو بینا کر دے۔ پچھلی جمعہ یہاں سے ہم دعا کے لیے صاحب مریض کے پاس گئے، اللہ سے تو شفا نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ آنکھ کی بینائی واپس کر دے۔ مشین کے آنا پلیٹ سے کچھ کاٹ رہے تھے، ایک پسر ان کی آنکھ کے اندر ہوتے ہوئے دماغ کے پاس چلا گیا، یہاں کے ڈاکٹروں نے کہہ دیا علاج ناممکن ہے۔ پھر اس کے بعد دو تین ہاسپٹلوں والوں نے 6 لاکھ روپے لے کر، اب آنکھ کی روشنی داؤں پر ہے، وہ چاہے لنگڑا کر دے، وہ چاہے نابینا کر دے، وہ چاہے وہ بہرا کر دے۔ آؤ میرے ساتھ وکٹوریا ہاسپٹل کی برننگ وارڈ کے اندر، آؤ میرے ساتھ سکھوائی ہاسپٹل کے اندر، کینسر کے پیشنٹ وہ جو کل عورتیں اپنے سینے کی نمائش کر رہی تھی، تنگ چس چوری پہن رہی تھی، آؤ میرے ساتھ، میرا دامن پکڑو، میں کنوائی کا دورہ کراؤں گا، میں بورنگ اور وکٹوریا ہاسپٹل کے وہ بیڈ جو سکرات کی حالت کے اندر ہے، تم فرعون ہو، تم نمرود ہو، تم حامان ہو، میرے رب کی پکڑ سے بچ سکتے ہو۔ انہوں نے کہا ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ لعنہم اللہ، اللہ کی لعنت، اللہ کے عذاب، اللہ کی قہر، اللہ کی بھٹکار کو دعوت دے چکے ہو، آ چکا ہے۔ قالوا ھذا عارض ممطرنا، تو جب بادل قوم شعیب پر عذاب بن کر آیا، انہوں نے کہا کہ یہ برسات دے گا، نالے سوکھ چکے تھے، تالاب سوکھ چکے تھے، ندیاں سوکھ چکی تھی، باغات ختم ہو چکے تھے، اللہ نے ان کو اتنا باغ دیا تھا، اتنا میوہ دیا تھا، چھوٹا بچہ ہاتھ بڑا تھا وہ جنتی میوہ ان کو مل جایا کرتا تھا۔ خدا کی نہ شکری کی، نہ تول کے اندر کمی کی، دیانتی کی، اللہ نے تالاب کے سوتوں کو اور ندی کے پانی کو اور بہتی نہر کے پانی کو سکا دیا، اب تڑپنے لگے۔ اللہ نے بادل بلایا، اس میں کئی کلر کے بادل تھے، ایک سیاہ بادل تھا، ایک سرخ بادل تھا، ایک سفید بادل تھا۔ انہوں نے کہا وہ جو سیاہ بادل ہے، کالا بادل ہے، یہ برسے گا۔ انہوں نے کہا آج ہماری زموں کی رونا، قرآن نے کہا جب ہوا مستا کا تم بھی، ابھی عذاب نہیں آیا، ابھی وقت ہے، توبہ کر لو۔ انہوں نے کہا کہ نہیں، عذاب لا سکتے ہو تو لا کر بتاؤ۔ ایک اللہ تبارک تعالیٰ رب کو دما دے گا دماغ کی، پیشاب کیا ہے، روح افزا کیا ہے، پتا ختم ہو جائے گا۔ ایک اللہ دماغ کی رب کو دبائے گا، حلوہ کیا ہے، پاخانہ کیا ہے، یہ فرق ختم ہو جائے گا۔ ہم تہاڑ سے ہو کر آئے ہیں، لکھنؤ کے ایک حافظ صاحب 7 سال کی سزا ان کو سنائی گئی تھی، اس سنجا پاخانا کرنے کے بعد، بڑی عمر اور حافظ قرآن ہونے کے باوجود استنجا پر ہاتھ مارا کرتے تھے، بیت الخلا پر ہاتھ مارا کرتے تھے۔ اللہ ایک رد ٹائٹ کر لے گا، بھول جاؤ گے لیلا کو، جنون کو، اور یہ سب تمہیں کام آنے والے نہ قبر میں ہیں، نہ آخرت کے اندر ہیں، بل ہوں اس تاجیوں کا دل عذاب۔ اللہ نے کہا یہ مانگ رہے ہیں اپنے اعمال سے، ہم تسلیمہ نسرین کو کوسیں، ہم وہ جو سلمان رشدی ہے اس کو کوسے، ہم وہ شرما جو ہے اس کو کوسے، جس نے نبی کی توہین کی، اس نے زندگی میں ایک مرتبہ توہین کی، 5 مرتبہ حیا السلام کو تم نے ٹکرایا ہے، 5 مرتبہ حیا السلام کو تم نے ٹکرایا ہے۔ قرآن ایسا رکھا ہے وہ جو جہیز کے اندر آیا، سوائے موتا کے سامنے کھلنے کی اور کہیں نہیں کھل رہا ہے۔ آج سمجھنے کی طاقت اللہ نے دی ہے، آج سننے کی طاقت اللہ نے دی ہے۔ میرٹھ بلیانہ میں جب فساد ہوا تھا، پی ایس سی جو مسلمانوں کے دشمن فورس تھی، لے گئی ندیوں کے پاس، تالابوں کے پاس،
یہ کہہ کر یہاں فساد ہو رہا ہے، بلوائی تمہیں مار دیں گے، تمہارے وجود کو ختم کر دیں گے، ہم سیفٹی کے ساتھ حفاظت کے ساتھ تمہارے گھروں کو پہنچائیں گے۔ ندی کے پاس کھڑا کر کر ایک ایک کان کے اندر سیس کو ڈالا گیا، ایک ایک کان کے اندر دعوے کو ڈالا گیا، گولیوں سے بجھاڑ کر دی گئی، کل وہ سن سکتے تھے، آج سماج سے محروم ہو گئے ہیں۔ آج خدا رسول کی بات سن رہے ہو، پتا نہیں وہ دینے والا کب سر اتر سکتا ہے۔ اس نے اللہ تبارک تعالیٰ نے قارون کو دولت دی تو پھر چھیننا بھی اللہ جانتا ہے، فرعون کو سلطنت دی اس اللہ نے چھین کر بھی بتایا۔ کلام پاک کی سب سے چھوٹی سورت سورہ کوثر ہے، اس کی آخری آیت ہے انا شانی اتہو الابتر، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ کے دشمنوں کا نام و نشان کو ختم کرتے رہ دیں گے۔ اللہ نے کہا دشمن کون؟ داڑھی منڈانے والا۔ دشمن کون؟ نماز چھوڑ کر نبی کے آنکھوں میں سلام گسانے والا۔ دشمن کون؟ سود اور مارٹی کیس کے معاملات کے اندر ملوث ہو کر اپنی بیگم سے اپنی ماں سے بلاتکار کرنے والا۔ دشمن کون؟ نبی کے چہرے پر تھوکنے والا، نبی کے سنتوں کا مذاق اڑانے والا۔ آج میں نے بتایا کر کر کرا کر یوٹیوب کے اندر بے حیائی کو ڈال رہے ہیں، جب بیماری بڑھتی ہے تو مرض کا احساس ختم ہو جاتا ہے، بیماری کا احساس ختم ہو جاتا ہے۔ یہ ناشتے والی عورتیں، یہ رنڈی پنا کر کر دعوت دینے والی عورتیں، آپ ان سے شرم کا جنازہ، حیا کا جنازہ نکل گیا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا لم تستحی فاستحی بما شئت، جب شرم حیا کا جنازہ نکل جائے جو چاہے تم کرو، کون سا کام اچھا کر رہے ہو؟ چلو بچے نے قرآن پڑھا، بیٹی عالمہ بن گئی، حافظہ بن گئی، گھر سے ٹی وی کو اٹھا کر پھینک دیا، ایل سی ڈی کو اٹھا کر پھینک دیا، ایسے شکرانے، ایسے فریبے، ایسے نکاح کے اندر دلہا دانت میں ہاتھ رکھتا ہے، جلوے کے وقت کیمرہ پکڑنے والا پہلے جا کر چھٹی اٹھاتا ہے، بہن جی ذرا فیس تو دیجیے، ذرا رونے کی ایکٹنگ کیجیے، ذرا دستخط کرنے کی آپ جو ہے ایکٹنگ کیجیے، کیا ہو گیا ہے سماج کو؟ اللہ کا عذاب سروں پر منڈلا رہا ہے، اللہ کا قہر سروں پر منڈلا رہا ہے۔ لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سبتے دفتر میں اللہ کہتا ہے تو دونوں جہاں بن کر، تو ریت کے ذرات کے برابر، سمندر کے جھاگ کے برابر، ستاروں کی تعداد کے برابر، میرے بندے آ کر تو دیکھ، اگر میں نے معاف نہیں کیا، اس نے ہندا کو معاف کر دیا، اس نے وحشی کو معاف کر دیا، حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اعضا کو کاٹ کر ہار بنا کر ہندا گلے کے اندر ڈالی تھی، ران پر ہاتھ مار مار کر صحابہ کو نبی کو گالیاں دیا کرتی تھی۔ آج بخاری شریف کے اندر، سیاستہ کی کتابوں کے اندر ہندا کا نام آئے گا، وحشی کا نام آئے گا، تو یہ کہا جائے گا ان ابھی ہریرہ بن ہندا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوگا۔ ان کو رسکل وہ حضرت حمزہ کا کلیجہ چاپ رہے تھے، آغا کو کاٹ کر گلے میں ڈال رہے تھے، آغا نے کہا ٹھیک ہے میری توبہ، تیری توبہ میں اللہ تک پہنچا دیتا ہوں، میں معاف کروا دیتا ہوں، شرط یہ ہے کہ میری حیات میں، میرے مرنے تک تو مجھے اپنا چہرہ نہیں دکھانا، تیرے چہرے کو دیکھ کر حمزہ کی یاد تازہ ہو جاتی۔ اللہ نے اس کا تذکرہ کلام پاک میں کیا ہے، اور کیا ناز و نظر ہے، اور کیسی کیسی اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کے ہیلوں کو قبول کیا ہے۔ اللہ میری توبہ کو بھی قبول کرے گا، اللہ میری توبہ کو بھی قبول کرے گا۔ پچھلی جمعہ ہم نے کہا تھا فرعون کا لشکر جب ہلاک ہوا، تباہ ہوا، برباد ہوا، اس کے لشکر کا ایک آدمی ایمان نہیں لایا تھا، اسلام کو قبول نہیں کیا تھا، وہی کام کر رہا تھا جو فرعون کرا، لیکن اللہ کے عذاب سے کیسے بچ گیا، وہ وجہ علماء نے لکھا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو وہ چڑایا کرتا تھا، پہاڑ پر کھڑا ہو جاتا، منبر پر کھڑا ہو جاتا، ان کی طرح پیٹھا باندھتا، ان کے تیرے کپڑے پہنتا، ان کی طرح ہاتھ میں آسا لیتا اور کہتا لوگوں زکات دو، لوگوں نماز پڑھو، عورتیں پر پردہ کرو، یہ ہاتھ کو چپکے ایسے ہی نقالی کرتا تھا۔ جب بچہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ایک بزرگ سے موسیٰ علیہ السلام اور ان کے جو محبین اور صحابہ تھے، انہوں نے کہا اے اللہ کے نبی یہ کیسے بچ گیا؟ فرعون کا سارا لشکر جو باقی تھا تباہ ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ نے انعام کیا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کہ جب اس نے حضرت موسیٰ کا لباس پہنا، امامہ پہنا،
تو مجھے شرم آئی کہ اس کیفیت کے ساتھ میں اسے اللہ میرا عذاب اسے دوں. صرف نقل کرنے پر اللہ نے بچا دیا. یہ داڑھی منڈا کر، یہ نمازیں چھوڑ کر، یہ جھوٹ بھول کر، یہ بدکاری کر کر، یہ بے حیائی کر کر اللہ کے عذاب کو دعوت نہیں دے رہا، صرف نقل کی. حالانکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا دل جلانے کے لیے، لیکن اللہ کو یہ عذاب ظاہری جو حلیہ اپنایا اسی میں اللہ نے ان کے مغفرت کا فیصلہ کر لیا. اگلی جمعہ انشاءاللہ اسی مسجد میں پونے 1 بجے اس سوال کے جواب کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک صاحب رہا کرتے تھے، ان کو کوئی رشتہ نہیں دیتا تھا اور بہت غریب تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام آئے اور آ کر کہا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان کے لیے روپے پیسوں کا انتظام کیجئے اور ان کے لیے رشتے کا انتظام کیجئے. آقا کا کہنا لوگ لپک پڑے اور ان کا نکاح ہو گیا. اور اس کے اندر خطرناک بات یہ تھی، حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا، لوہے محفوظ کے اندر کس کی زندگی کا یہ آخری دن ہے، یہ شادی بھی کرنا چاہتا ہے، یہ گفٹ بھی لینا چاہتا ہے، لیکن اس کی زندگی کا آخری دن ملک موت آ کر روح قبض کر کے چلے جائیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں بتایا کون ایک دن کے لیے اپنی بیٹی کو دے گا، کون ان کے لیے صدقہ خیرات کرے گا، چندا دے گا، آپ نے کچھ نہیں بتایا. کہا ایک صحابی کو، ان کا ٹائم ختم ہو چکا ہے، دل میں آپ نے سوچا جاؤ دیکھ کر آؤ. زور زور سے باتیں کرنے کی، ہنسنے کی اور بیگم کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کی آوازیں پڑتے تھے. اتنے موٹے موٹے سطر کے دروازے، لفٹ وغیرہ تو تھی نہیں. تو یہ سنے اور سن کر آ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، وہ تو ہنس رہے، وہ تو کھیل رہے، وہ بیگم کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کر رہے. تو جبرائیل علیہ السلام نے لوح محفوظ میں جو دیکھا وہ سچ تھا، جو خبر دی وہ سچ تھی کہ 24 گھنٹے ان کی مہلت، پھر یہ مہلت کے بغیر زندہ کیسے ہیں، اس کے پیچھے کیا فلسفہ ہے. اس سوال کے جواب کے ساتھ اگلی جمعہ حاضر خدمت ہوں گے. ہمیں کچھ چیزیں بچا سکتی ہیں، جن میں سے یہ ہے ہم غیروں کی مدد کریں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں حدیث قدسی میں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، واللہ فی عونی عبدی والعبد فی عونی اخی، اللہ بندے کی مدد میں لگے رہتے ہیں بندہ جب تک دوسروں کی مدد. صدقہ خیرات یہ کرنے سے، باوجو رہنے سے، ان میں سب اپنی تفصیلات ہیں. یہاں مسجدوں کی حالت ہندوستان میں بڑی نازک چل رہی ہے. یہ جو مسجد جہاں بیان ہو رہا ہے، الحمدللہ کمیٹی والے بڑی تگودو کر رہے ہیں، بڑی کوششیں کر رہے ہیں، اس میں سے ایک مقدمے میں کامیابی ملی ہے. آپ حضرات تعاون کریں، لائروں کا خرچہ، کوٹ کچہری کا خرچہ اور دوسرے جو خرچے ہوتے ہیں وہ زیادہ ہوتے ہیں، اور صدقے کی وجہ سے اللہ کا عذاب ٹلتا ہے. زیادہ سے زیادہ تعاون کرتے ہوئے جائے، اللہ تبارک تعالیٰ فتنوں سے ہماری حفاظت فرمائے. آقا کے طور طریقے سیرت طیبہ پر ہمیں زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے. عظمت و شان کے ساتھ جی کر اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ ایمان اور سجدے کی حالت میں نصیب فرمائے. آمین. الحمدللہ.